درودِ پاک آنے پہ کوئی پابندی نہیں ہے، قبلہ پیر صاحب کی زیارت بھی کریں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں درود و سلام کا اظہار بھی پیش کریں۔ ہم بس ایک مرتبہ پھر پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ وسلم علیک یا جزاک اللہ خیر۔ جناب محترم